अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 14 तारीख है, पीर का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान की रिहाई का मामला है। लेकिन सब ओके की रिपोर्ट पर लगा दिए गए, चाहे वो सरकार से वाबस्ता लोग हैं, अपोजिशन से वाबस्ता लोग हैं, इमरान खान के हामी मरकजी क़यादत से वाबस्ता लोग हैं, या फिर कुछ और लोग हैं। ये सब के सब ओके की रिपोर्ट पर लगा दिए गए। बड़े बड़े थिंक टैंक्स भी ओके की रिपोर्ट दे रहे हैं, और फिर बड़ी बड़ी बार काउंसिल्स भी ओके की रिपोर्ट दे रही हैं। ठीक है, ये होना चाहिए, नजर आता है, ये होगा। जाहिर है कि इसके पीछे बहुत सारे मुहर्रिकात होंगे। लेकिन क्या आपको यह नहीं लगता कि इमरान खान साहब की फैमिली उनके साथ ज्यादा लॉयल है बनिस्बत ये जो लोग मरकजी क़यादत के तौर के ऊपर ओहदे एंजॉय कर रहे हैं? उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। फिर ओवरसीज पाकिस्तानियों का एक कन्वेंशन जो इस्लामाबाद के दिल के अंदर हो रहा है, एक कन्वेंशन जिस पर 25 करोड़ अवाम लगी हुई है, जो साल से हो रहा है। दोनों में फर्क किसी को अगर नहीं समझ आ रहा है तो समझ लेना चाहिए। फिर एक और नई बदमाशी शुरू हो गई है। इस बदमाशी का आज मैंने तज़किरा करना है। तस्करा तो ये हो रहा है कि 25 से 28 यूट्यूबर्स हैं जिनके साथ ये हो रही है, लेकिन मेरे पास इससे भी ज्यादा संगीन इंफॉर्मेशन है। मालूमात मैं पहुंचा दूंगा, और अगर ये बदमाशी खत्म ना हुई तो इसके हवाले से एक बंदे की डिटेल्स जो है ना वो शेयर की जाएंगी। ये बहुत अफसोसनाक है। ये इंतहाई कमजरफी का मुजाहरा है, लेकिन क्या किया जाए, इसका पर्दा इसके ऊपर से किसी ना किसी को तो उठाना है। तो आज थोड़ी बहुत मैं इसके ऊपर गुफ्तगू करने लगा हूं। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के बाजीगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। पब्लिक पोल पहले तो एक मैंने किया था, लेकिन अब ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मुझे बताइए कि इस वक्त जो हाईएस्ट पोजीशन चेयरशिंग पर्सनैलिटी होनी चाहिए वो इमरान खान साहब की फैमिली में से होनी चाहिए, या वो वाली मरकजी क़यादत जो बज़ाहिर टोपी ड्रामे करते हुए दिखाई देती है, यानी अलीमा खान साहिबा को पार्टी क़यादत संभालनी चाहिए या बैरिस्टर गौहर को? नीचे कमेंट आपने जरूर करना है। ये पब्लिक पोल मैंने पहले करना था, लेकिन अब करने लगा हूं। अब आ जाते हैं जी, सब ओके की रिपोर्ट पर लगा दिए गए। मैं अभी थोड़ी देर पहले देख रहा था, ये सुप्रीम कोर्ट बार ने IMF को सब ओके की रिपोर्ट दे दी है। थोड़ी देर पहले कुछ रिपोर्टर्स ने ट्वीट किया कि 26वीं आईनी तरमीम से अदालती कारकर्दगी बेहतर हुई है। न सिर्फ सुप्रीम कोर्ट बल्कि हाई कोर्ट की सतह पर माहिर जजेस का तकर्रुर किया गया। ये स्टोरी आई है, तो रिपोर्ट बड़ी जबरदस्त है। आप ये चेक कीजिए कि जो आईनी बेंच है, जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर विद इन द कोर्ट एक और कोर्ट है, उसकी 4 माह में कारकर्दगी ये है कि रिपोर्टर्स के मुताबिक, कोर्ट रिपोर्टर्स के मुताबिक, एक भी केस मुंतकी अंजाम को नहीं पहुंचा। और यहां पर इसको सब ओके की रिपोर्ट बनाकर पेश किया जा रहा है। IMF के वक्त से मुलाकात करके उनको क्लियर कट बताया जा रहा है कि ये बेहतरीन हो रहा है। और जिन्हें ऑब्जेक्शन होनी चाहिए थी वो मिलने को राजी ही नहीं है, PTI के लोग। और मैं हैरान हूं कि ये क्यों इस तरह कर रहे हैं, किसके साथ ज्यादती या नाइंसाफी कर रहे हैं। अब ओके की रिपोर्ट मजीद आगे चलते हैं जी। 2024 में पाकिस्तान ने तमाम ममालिक से ज्यादा सोलर पैनल्स दरामद किए। सोलर दरामदात इसलिए हैरानकुन है कि यह किसी आलमी सरमायाकारी, कौमी प्रोग्राम या बड़े पैमाने पर मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत नहीं, बल्कि सार्फिन की जाती कोशिशों से मुमकिन हुआ। यह बरतानवी तवानाई थिंक टैंक की रिपोर्ट है, और इसका क्रेडिट अब गवर्नमेंट लेना शुरू कर देगी। हालांकि ये इंडिविजुअल बेसिस के ऊपर लोगों की अपनी सवाबदीद के तहत सोलर पैनल्स मंगवाए गए, लेकिन गवर्नमेंट ने इसका भी क्रेडिट ले जाना। और बिल्कुल ऐसे ही जैसे रिंगटोन पे लगा के ना आप सुनते रहेंगे, आपको आवाज सुनाई देगी, अल्लाह अकबर, हाय हाय, अल्हम्दुलिल्लाह शबाना रोज काविशों से हम आपके लिए 7 रुपए 42 पैसे कम कर चुके हैं कीमतें। बस सुनते रहे और सब सुनते रहे। एक और ओके रिपोर्ट में अभी देख रहा था, आपके फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक स्टेट बैंक कहता है रमा माली साल जुलाई तक मार्च मजमूई तौर पर 28 अरब डॉलर की तरसीलात मौसूल हुई हैं। किसी एक माह में 4 अरब डॉलर से ज्यादा मालियत की तरसीलात का रिकॉर्ड कायम किया गया। जिस तरह महंगाई रिकॉर्ड 77 साल कम तरीन सतह पर आई है, तरसीलात भी बढ़ा चढ़ा कर आई होंगी भाई, मैं मानता हूँ, क्योंकि बीच में ईद आ गई थी, दूसरी ईद भी अभी आने लगी है। तो मेरी समझ से बाहर है कि ये जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं ये कौन क्रिएट करता है। अब आगे चलिए सुनिए। मार्च में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से 4.1 अरब डॉलर की तरसीलात मौसूल हुई। ईद का महीना था, रमजान का महीना था, जो एक रिकॉर्ड है। मार्च 2024 के मुकाबले में तरसीलात 37.3%, जबकि फरवरी 2025 से
29.8% زائد ہیں، یہ اسٹیٹ بینک کہتا ہے. اچھا اب یہ فیکٹس اینڈ فگرز کوئی کراس چیک کرنے کا ذریعہ تو ہوتا نہیں اس دنیا میں، اس ملک کے اندر. بدماشی کا رول ہے بھائی، معذرت کے ساتھ کوئی قانون، کوئی آئین، کوئی کانسٹیٹیوشن نام کی کوئی چیز اپیرنٹلی تو ہے نہیں. اس کی ایک میں مثال آپ کو ابھی ترین دیتا ہوں. مجھے کئی دوستوں کی جانب سے ایک چیز رپورٹ ہوئی، اور یہ درجنوں نہیں، سینکڑوں نہیں، ہزاروں لوگ ہیں جو کامنٹس کر رہے تھے نیچے، کہ اچانک عید کے فوراً بعد ان کا بینک اکاؤنٹ جو ہے وہ بلاک ہو گیا. کیوں بلاک ہوا ہے کوئی سمجھ نہیں آ رہی. بینک والوں کے پاس گئے ہیں، بینک والے کہتے ہیں جی آپ کا اکاؤنٹ کسی ادارے نے بند کرایا ہے، آپ فلاں فلاں انویسٹیگیشن آفیسر ہے، جا کر اس کو ملیں اور آپ اپیئر ہوں. جن کا اکاؤنٹ بند ہو گیا وہ پھر آئی او سے رابطہ کرتے ہیں. آئی او کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے، کام کریں، مہربانی کریں اور اپنا اکاؤنٹ نمبر NIC بھیجیں، اور پھر شام تک وہ اکاؤنٹ کھل جاتا ہے. جن کے اکاؤنٹ میں تو پیسے کوئی نہیں پڑے ان کا تو اکاؤنٹ ویسے کھل جاتا ہے، جن کے اکاؤنٹ میں پیسے پڑے ہوئے ان کو تنگ کیا جاتا ہے. یہ کچھ چیزیں میرے انفارمیشن میں آئی ہیں، میرے نالج میں آئی ہیں، اور یہ سینکڑوں یا درجنوں نہیں ہزاروں کیوریز ہیں جو میرے پاس ای میلز کے ذریعے، میسجز کے ذریعے آئی ہیں. جس ملک میں قانون ہی کوئی نہیں. مجھے ایک بات بتائیں، دنیا کا کون سا ایسا ملک ہے جس میں کمرشل بینک صارف کا اکاؤنٹ بغیر کسی نوٹیفیکیشن کے، بغیر کسی شوکاز نوٹس کے، بغیر کسی سسپیشیس ایکٹیویٹی کے بند کر دیا جائے؟ مطلب پیدا گیری کا کوئی طریقہ کار ہوتا ہے یار، مطلب بدماشی چل رہی ہے ایسے. مطلب ہزاروں، آپ نیچے کامنٹس میں باقاعدہ وہ انکوائری نمبر کے ساتھ ڈیٹیلز آئی ہیں. اب میں اس کے اوپر مزید کیا بحث کروں. ایک ایسا ملک جہاں پر رول کرنے والے لوگوں کی ایکٹیویٹیز سسپیشیس ہوں، وہاں پر نیچے والوں کو تو پوری شے مل جاتی ہے، جو آپ کا دل کرے آپ کرتے جائیں. تو یہ ظلم نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ میں ابھی اس کی ڈیٹیلز میں باقاعدہ پروفز کے ساتھ شیئر کر دوں گا، اگر میرے پاس جن جن لوگوں نے نیچے کامنٹ کیے یا مجھے واٹس ایپ کے ذریعے میسجز بھیجے ہیں. یہ انتہائی افسوسناک ہے، لیکن سب اوکے کی رپورٹ ہے بھائی، ملک میں سب اوکے چل رہا ہے. تو ابھی میں تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا، 2-3 سٹیٹمنٹس آئی ہیں. جیسے سلمان صفدر صاحب فرماتے ہیں عمران خان پر، اچھا یوٹیوبرز کے حوالے سے بھی، ان کی فیملیز کے حوالے سے بھی کچھ اسی طرح کی ایکٹیویٹیز رپورٹ ہونا شروع ہوئی ہیں. اور میں آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ اگر اس میں 1000% چیزیں کرسٹل کلیئر ہو کر آ گئی تو میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کر دوں گا. عمران خان پر کوئی ایسے کیس نہیں، سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں عمران خان پر کوئی ایسے کیس نہیں جس میں وہ جیل میں رکھ سکیں. پنجاب میں تمام بے بنیاد کیسز میں عمران خان بری یا پھر ضمانتیں ان کی ہو چکی ہیں، سوائے ان 8 کیسز کے جو لاہور ہائی کورٹ میں لگے ہوئے ہیں. اچھا ابھی تھوڑی دیر پہلے میں اسحاق ڈار صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ سن رہا تھا، سنیے. وہ کہتے ہیں ہمارے دین میں فتنہ سے کوئی ڈیل ممکن نہیں ہے. جن لوگوں نے 9 مئی کے واقعات میں حصہ لیا وہ اب اس کی قیمت ادا کر رہے ہیں. اگر دین میں فتنے سے کوئی ڈیل ممکن نہیں ہے تو بھائی جان یہ پچھلے 40 سال میں 5ویں 6ٹھی دفعہ جو ڈیل ہو رہی ہے یہ کس تناظر میں ہو رہی ہے؟ پہلے تو ڈیفائن کریں فتنہ کیا ہے. بڑا افسوسناک ہے. مطلب ہم آنے والی نسلوں کے لیے میسج کیا چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ ہم ان کو کیا بتا رہے ہیں، کیا سکھا رہے ہیں کہ جو جتنا 2 نمبر کرپٹ یا جس کے اوپر جتنا بڑا الزام ہوگا یا شک ہوگا وہ اتنا زیادہ پوزیشن یا عہدے انجوائے کرے گا. یہ ہم میسج دے رہے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ وی شوڈ لائک دا آنےسٹ، بٹ پرابلم از وی آر گوئنگ ٹو لائک دا ڈس آنےسٹ پیپل. یہ پرابلم ہے، یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. اور یہی اگر رول ماڈلز بنتے گئے آنے والی نسلوں کے تو نسلیں کیا کریں گی آپ کی اور ہماری؟ بہت افسوسناک ہے، لیکن کیا کیجیے. کچھ وائرل بیانات ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی. اچھا خلیل الرحمان قمر صاحب کے اوپر ایک مقدمہ تھا، بلکہ انہوں نے کر رکھا تھا ٹرپ اور اغوا کا. تو اس میں جنہوں نے تاوان مانگا تھا، میں ان کا نام لیے دے دیتا ہوں، یہ آمنہ عروج، ممنون حیدر اور ذیشان، ان کو سزا سنا دی گئی ہے. 7 سال قید کی سزا سنا دی گئی ہے. تو خلیل الرحمان قمر صاحب میرے بھائی ہیں، ہمارے سینئر ہیں، بزرگ ہیں بڑے. میں نے ان سے متعلق بڑا ایک بہترین ولاگ بھی کیا تھا جس وقت ان کے ساتھ یہ والا واقعہ ہوا تھا. میری کوشش ہوگی کہ ان کے ساتھ 1 on 1 میں کوئی انٹرویو کروں اور پوچھوں کہ یہ جو جن کو سزا ملی ہے کیا یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ان کو مل جائے گی، یا ٹھیک مطلب ان کی توقعات کے عین مطابق ہوا ہے. اب آگے چلتے ہیں جی. کچھ اور خبریں، لائک 9 مئی ضمانتوں کے کیس میں پی ٹی آئی وکلا اور لیڈرشپ کی غیر سنجیدگی یوں دیکھنے کو مل رہی ہے کہ انتظار حسین پنجھوتا، شبلی فراز کے علاوہ کوئی بھی پیش نہیں ہو رہا. سینئر وکلا غیر حاضر، لطیف کھوسا نے ویڈیو لنک پر آنا تھا وہ بھی نہیں آیا. یہ حالات ہیں یار، یہ سیریسنیس ہے. دیٹس وائی آئی کنڈکٹڈ اے پول. کیا بتائیے کہ آپ کو لگتا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ، نورین خان صاحبہ یا عظمیٰ خان صاحبہ عمران خان صاحب کی پارٹی کے معاملات کو دیکھیں، یا جو مرکزی قیادت اور وکلا برادری کے لوگ اس وقت پوزیشنز یا ٹکٹس یا پھر
رکن قومی اسمبلی, سینٹ یا صوبائی اسمبلی کی سیٹس انجوائے کر رہے ہیں, ان کو ہی کرتے رہنے دینا چاہیے. نیچے کامنٹ آپ نے میکسیمم کرنے. جو شام کا ولاگ ہوگا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, میری کوشش ہے کہ میں ایک بڑی خبر نکال کے آؤں. باقی جو میں نے ابھی ڈسکشن کی ہے, آپ نے یہ بھی کامنٹ نیچے کرنا ہے کہ اگر آپ میں سے کسی کے اس طرح سے کمرشل بینک اکاؤنٹس بلاک ہوئے ہیں یا بند ہوئے ہیں, اس کی ڈیٹیلز ہیں تو نیچے کامنٹ باکس میں شیئر کر دیجیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.